یہ زید صاحب سے ہمیں ٹھیکہ ملا ہے. کون زید صاحب؟ کون ہے؟ یہ کے ڈی اے کے افسر ہیں. اچھا جی. تو انشاءاللہ رات سے ہم شروع کر دیں گے ملبہ اٹھانا. یہ توڑ پھوڑ کا کام تھا. ایسے ملبہ ڈمپر میں پھنس جاتا ہے سریے کے ساتھ. سریے کتنے ٹن ہیں اور کہاں کہاں؟ نہیں اتنا کوئی خاص نہیں ہے. یہ ہم نے ٹھیکہ لیا ہے. اللہ کرے ہم اس پہ پورے اتر جائیں. بس دعا کریں. ابھی تو ہمیں کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوگا. باقی انشاءاللہ رات سے یہ ملبے کا کام شروع ہو جائے گا. کتنے میں دیا سریا نکالنے کا آپ نے؟ کتنے پیسے دیے سریے کے؟ یہ 16 لاکھ روپے. 16 لاکھ روپے دیے؟ جی جی. تو آپ کے پاس کوئی ڈاکومنٹس ہیں؟ کوئی فائل ہے؟ کوئی پیپر ہے جس پہ آپ نے سائن کر کے ٹھیکہ لیا؟ نہیں ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. یہ ہمارا منہ زبانی سریے کا ٹھیکہ ہوا ہے؟ جی جی زبانی ہوا ہے. ہمارے پاس کوئی کاغذ نہیں ہے. باقی ہمیں انہوں نے بلایا تھا دفتر میں. ہم گئے تھے وہاں, ہماری بات ہوئی تھی. انہوں نے بولا یہ پورا میدان کر کے دینا ہے. یہ ہماری کمنٹمنٹ ان سے ہوئی ہے, بات ہوئی ہے. سریے کے پیسے ہیں 15 لاکھ روپے. جی جی. اور ملبہ اٹھانے کے پیسے ادارہ دے گا یا آپ؟ نہیں ادارہ کوئی ہمیں نہیں دے گا. ہم اپنے پاس سے لگا کے اس کو اٹھائیں گے. جی جی. ہاں ہاں یہ ہم پیسے دے کے اٹھوائیں گے. ملبہ ایسے نہیں اٹھتا ہے. ملبہ پیسے لگتے ہیں اس پہ. یہ ہم رات کو انشاءاللہ رات سے ہمارا کام شروع ہو جائے گا.